अस्सलाम वालेकुम। मेरा आज का व्लॉग एक ऐसी हकीकत पर मबनी है जिसे हम लोग अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं। हम अपनी बेटियों को अच्छा खाने, अच्छे कपड़े, अच्छी तालीम तो ज़रूर देते हैं, लेकिन कुछ बातें, कुछ सच, कुछ सबक ऐसे होते हैं जो ना कोई स्कूल सिखाता है, ना किताबें, ना टीचर्स और ना ही रिश्तेदार। ये वो बातें हैं जो एक माँ, सिर्फ एक समझदार माँ ही अपनी बेटी को बचपन में ही सिखा सकती है। अगर हमने ये बातें बचपन में अपनी बेटियों को ना सिखाई तो मुमकिन है कि हमारी बेटी एक ऐसी ज़िंदगी गुजारे जिसमें सिर्फ आंखों में आंसू हो, दिल में खलिश हो और ज़ुबान पर सिर्फ एक जुमला कि काश मेरी माँ ने मुझे ये पहले ही बता दिया होता। बिल्कुल सच्चे वाक़यात के साथ आज मैं आपको वही 5 बातें आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जो हर माँ को ही बचपन में अपनी बेटी को सिखा देनी चाहिए, ताकि ना सिर्फ वो एक अच्छी औरत बने बल्कि वो खुद एतमाद, बाइज़्ज़त और बावकार इंसान भी बने। तो आइए चलते हैं अपनी पहली बात की तरफ। सबसे पहली बात ये कि अपनी बेटी को सिखाएं कि उसकी इज़्ज़त ही उसकी असल पहचान है। अपनी बेटी को सिखाएं कि तुम किसी की चीज़ नहीं हो बल्कि तुम एक खुद मुकम्मल इंसान हो। जब बच्ची छोटी होती है ना तो वो हर रिश्ता, हर बात, हर इशारा, हर लम्स को बगैर सोचे समझे कबूल कर लेती है। यही वो वक्त होता है जब एक माँ को अपनी बेटी को ये समझाना होता है कि तुम्हारी इज़्ज़त सिर्फ तुम्हारा जिस्म नहीं है बल्कि तुम्हारी सोच, तुम्हारा एहसास, तुम्हारी मर्ज़ी, तुम्हारी मर्ज़ी भी इज़्ज़त का हिस्सा है। अब मैं आपके साथ एक छोटा सा वाक़या कोट करूँगी जो कि हमारे अपने ही रिलेटिव्स में था। मैं उसका नाम वगैरह नहीं लूँगी, सिर्फ आपको वाक़या बयान करती हूँ और ये वाक़या टू द पॉइंट बयान करूँगी और ये बिल्कुल सच्चा वाक़या है कि एक छोटी सी बच्ची थी 7 साल की और उनके जो वालिद थे, उनके दोस्त उनके घर में अक्सर आते थे और इतने बेतकल्लुफ़ थे कि उनके मतलब घर की ख़वातीन उनसे पर्दा नहीं करती थी, तो वो बच्ची को बहुत अजीब तरीके से प्यार करती। बच्ची अक्सर चिढ़ जाती। तो एक दिन क्या हुआ कि बच्ची को इतनी चिढ़ हुई कि उसने अपने हाथों से उनके मुँह पे फेस पे थप्पड़ दे मारा। तो उनकी मम्मा पास ही थी। मम्मा ने बच्ची को उल्टा डांटा और कहा कि चलिए अंकल से सॉरी करें। उसने माँ से डरते सॉरी कर ली, ठीक है। उसके बाद बेटी के माइंड में क्या पैगाम क्या, उसके जाने के बाद भी माँ ने उसको मज़ीद जो है तनकीद की, समझाया कि बेटा प्यार करते हैं वो ये वो। तो मतलब बेटी को बुरा महसूस हो रहा है ये माँ ने नहीं फील किया, बल्कि बेटी को समझाया कि उनके प्यार का अंदाज़ है। अब देखो उनके प्यार का अंदाज़ उस बेटी को जो है वो इरिटेट कर रहा है, ये माँ को नहीं समझ आया। तो जब बच्ची बड़ी हुई 12 साल तक वो ये सब कुछ सहती गई। अब जब वो 12 साल की हुई तो उसको ये समझ नहीं आया कि आया ये मोहब्बत थी या जुल्म। अब आप ये सोचेंगे कि ये सब क्यों हुआ, क्योंकि उसकी माँ ने कभी उसको सिखाया ही नहीं कि अपने जिस्म की हिफाजत कैसे करते हैं। बेटी को शुरू से ये सिखाएं कि कोई भी इसको बगैर इजाज़त हाथ नहीं लगा सकता। अगर उसको कुछ बुरा लगे तो वो नो कहने का हक रखती है, चाहे फिर वो कोई करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो। अपनी बेटी को गुड टच और बैड टच का फ़र्क ज़रूर बताएं और सिर्फ ये ज़ुबान से नहीं बल्कि रोज़मर्रा की मिसालों से सिखाएं। जुमला एक जो बार बार दोहराएं कि बेटा तुम किसी की मलकियत नहीं हो, प्रॉपर्टी नहीं है, तुम मुकम्मल हो और तुम्हारी मर्ज़ी सबसे अहम है। दूसरी बात, अपनी बेटी को दोस्ती और रिश्तों में हदबंदी सिखाएं। अपनी बेटी को ये सिखाएं कि हर रिश्ता मोहब्बत का नहीं होता, हर दोस्ती मोहब्बत का वादा नहीं होती। ये बात अपनी बेटियों को सिखाना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि एक मासूम लड़की को जब बचपन से सिखाया जाता है ना कि किसी को मना नहीं करते, किसी को मना करना बदतमीज़ी है, तो वो ये समझ ही नहीं पाती कि नरम लहजे में नो कहना बदतमीज़ी नहीं है बल्कि अपनी हिफाजत है। एक वाक़या कोट करूँगी, बिल्कुल ट्रू ये वाक़या है कि एक जो है ना 16 साल लड़की थी और कॉलेज गोइंग थी और उसको जो है वो किसी से मोहब्बत हो गई। कि इस एज में अक्सर हो जाता है। अब वो जो लड़का था वो बड़ा ही शकी मिजाज था, वो उसके लिबास पे, गर्ल्स के हर चीज़ पे क्रिटिसिज्म करता, उसको रोक टोक करता, फ्रेंड से मिलना ये वो। तो वो लड़की क्या समझ रही थी, वो ये समझ रही थी कि शायद ये मेरा जो बॉयफ्रेंड है मेरे से शदीद मोहब्बत करता है और ये उसका राइट है, ये उसका प्यार को शो करने का जो है ये अंदाज़ है, वो अपना हक जताता मुझ पर, इसलिए वो मुझे ऐसे करता। अब क्या हुआ, उनकी शादी हो गई। शादी के बाद लड़के ने 1 साल के अंदर अपना रंग दिखाना शुरू किया और वो दिखाया कि लड़की डिप्रेशन में चली गई और 1.5 साल के अंदर शादी के बाद उसकी जो है वो हार्ट अटैक से डेथ हो गई। अब सो सैड ये वाक़या था और ये मैंने जब सुना तो मुझे यकीन ही नहीं आया। गलती कहाँ हुई? गलती यहाँ पे हुई क्योंकि उसकी माँ ने बताया ही नहीं था कि दोस्ती की भी हदें होती है। दोस्ती फिर चाहे लड़की से हो या लड़के से। लड़की को सिखाएं, अपनी बेटी को सिखाएं कि किसी भी ताल्लुक़ में पर्सनल स्पेस का होना बहुत ही ज़रूरी है। उसे ये हक दें कि वो अपनी मर्ज़ी के बगैर किसी के करीब ना आए, चाहे वो करीबी कज़न ही क्यों ना हो, ठीक है। रिश्तों में हंसी मजाक में और बेतकल्फ़ी के फ़र्क को कभी भी जो है ना वो अंडरस्टैंड किए बगैर उनके करीब ना जाए और उनके फ़र्क को भी समझे। रोज़ाना की दुआओं और बातचीत में इस जुमला शामिल कर लें कि कभी किसी से इतना करीब ना होना कि तुम अपनी हदों को भूल जाओ।
اپنی بیٹی کو یہ سکھائیں کہ کسی پر بھروسہ نہیں کرنا، ہر کسی پر اعتماد نہیں کرنا، اپنی عقل سے کام لینا ہے، اور اپنی بیٹی کو یہ ضرور سکھائیں کہ اپنے رازوں کو کسی سے شیئر نہیں کرنا چاہیے۔ میری تیسری بات، اور وہ شروع کرنے سے پہلے میری آپ سب ماؤں سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ پلیز میری تیسری بات ذرا تحمل سے سنیے گا اور پھر اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ میری تیسری بات یہ ہے کہ اپنی بیٹیوں کو مالی خود مختاری یعنی فائنینشیل انڈیپینڈنٹ کی اہمیت کا احساس ضرور دلائیں۔ اپنی بیٹی کو سکھائیں کہ جب تمہاری جیب میں پیسہ ہوگا تو تمہاری زبان میں بھی طاقت ہوگی۔ اب یہ سکھانا کیوں ضروری ہے؟ دیکھیے، اکثر ماؤں کا خیال ہوتا ہے کہ ہمارا داماد کمائے گا اور ہماری بیٹی جو ہے وہ عیش کرے گی، اس کو کس چیز کی کمی نہیں ہوگی، لیکن جیسے جیسے وقت گزرنا ہے کے ساتھ ہم نے اکثر دیکھا کہ بے شمار عورتیں ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود بھی صرف اس لیے بے بسی کی زندگی گزارتی ہیں کیونکہ وہ خود مختار نہیں ہوتی، فائنینشیل انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتی۔ اچھا، یہاں پر ایک میں چھوٹا سا واقعہ کوٹ کروں گی کہ ایک جو ایجوکیٹڈ خاتون تھی اور اس کے ساتھ اس کا ہسبینڈ برا سلوک کرتا تھا، اور کہیں اس کے مرضی سے کچھ بھی نہیں کرنے دیتا تھا، نہ جیب خرچ دیتا تھا، اور وہ اس کو کہتی تھی جب کچھ تو وہ کہتا تھا میں کماتا ہوں تو تمہیں کوئی فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں ہے، لہٰذا تم خاموش رہو۔ اب یہاں پر وہ بے بس تھی، اور کیوں تھی؟ کیونکہ دیکھو وہ خاموش اس وجہ سے ہو جاتی تھی، اس کی جیب میں کچھ ہوتا ہی نہیں تھا، نہ آمدنی، نہ خود مختاری، نہ خود اعتمادی، اور نہ ہی کسی چیز کا اختیار۔ تو اس لیے بچپن سے ہی اپنی بیٹیوں کو سکھائیں کہ صرف پیسہ کمانا جاب کے لیے نہیں ہے، بلکہ خود مختاری، خود اعتمادی کے لیے بھی جاب کی جاتی ہے، صرف پیسہ کمانے کے لیے نہیں کی جاتی۔ اور ساتھ میں اپنی بچیوں کو کانفیڈنس دیجیے، ایک کانفیڈنٹ ماں ہی اپنی بچی کو کانفیڈنٹ دے سکتی ہے۔ اپنی بچیوں کو نو کہنا سکھائیے، اپنی بچی کو چھوٹی عمر سے ہی پیسوں کی اہمیت سکھائیے۔ بچیوں کو بزنس یا جاب کے آئیڈیاز چھوٹی عمر سے دینا شروع کر دیجئے۔ تو جب ہم اپنی بچیوں کی شروع سے ہی ایسی ٹریننگ کرتے ہیں نا، تو بچیاں بڑا ہونے تک اپنے بارے میں کافی کچھ سوچ چکی ہوتی ہیں۔ اپنی بیٹیوں کو پیسے بچانے، کمانے اور خرچ کرنے کے چھوٹے چھوٹے اصول بھی ضرور سکھائیے۔ اگر فرض کرو آپ کی بیٹیاں پڑھی لکھی نہیں ہیں، تب بھی ان کو کوئی نہ کوئی ضرور سکل سکھائیں جس سے آپ کی بیٹی اپنے پیروں پہ کھڑی ہو سکے۔ اپنے والد، شوہر یا بھائی پر وہ انحصار نہ کریں، بلکہ اپنی بیٹیوں کو سکھانا ہے کہ آپ نے کبھی کسی سہارے کے محتاج نہیں رہنا، بلکہ آپ نے دوسروں کا بھی سہارا بننا ہے۔ چوتھی اور بہت ہی اہم بات، آپ نے اپنی بیٹی کو سکھانا ہے کہ کسی صورت بھی ظلم برداشت نہیں کرنا، کیونکہ ظلم برداشت کرنا بھی کسی جرم سے کم نہیں ہوتا۔ ہماری بیٹیوں کو بچپن ہی سے سکھایا جاتا ہے کہ چپ رہو، بڑوں کے آگے مت بولو، برداشت کرو، صبر کرو، زبان نہ چلاؤ۔ یہ سبق اگر کسی حد تک رہیں تو ٹھیک ہے، اگر حد سے زیادہ سکھائے جائیں تو بیٹی کے اندر سے جو اپنی حفاظت کا شعور ہوتا ہے نا، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیے، صبر کرنا اور ظلم سہنا دو الگ الگ باتیں ہیں۔ ہماری بچیاں اکثر اسکول، کالج یا یونیورسٹی جاتی ہیں تو وہاں پر فرض کرے کوئی ان کو لڑکا بدتمیزی کرتا ہے، وہاں پر کوئی ٹیچر ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کرتا ہے، یا ہماری بچیاں فار ایگزامپل جاب کرتی ہیں تو وہاں پر کوئی کولیگ یا کچھ اس طرح سے ان کے ساتھ ظلم یا زیادتی کرنے کی کوشش کرتا ہے، یا آفٹر میرج ان کے شوہر ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، تو وہاں پر ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اپنی بیٹیوں کو چپ کروا دیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ مت بولو، بدنامی ہوگی، ہے نا، ایسے ہی کرتے ہیں نا، ایسا کرتے ہیں ہم نا، بس یہ لوگ سوچتے ہیں کہ اس طرح ہماری بدنامی ہوگی، ہم اپنی بیٹی کو چپ کروا دیتے ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے، آہستہ آہستہ ہماری بیٹی جو ہے وہ ہمیں بتانا چھوڑ دیتی ہے اور وہ چپ ہو جاتی ہے، اور وہ پھر چپ رہ کر ہی زندہ رہنا سیکھ لیتی ہے۔ اب غلطی کہاں ہوئی؟ غلطی یہاں ہوتی ہے کہ ہم والدین ہی یہ سکھاتے ہیں بچپن ہی سے اپنے بچوں کو کہ آواز اٹھانی نہیں ہے، آواز اٹھانا ہی بدتمیزی ہے۔ ماں کا کیا فرض ہے؟ ماں کا فرض ہے کہ اپنی بیٹی کو سکھائیں کہ اگر اسے کوئی برا لگے تو وہ ضرور بولے، ضرور بتائے۔ آپ نے اسے یہ حوصلہ دینا ہے وہ کسی بھی صورت کسی ظلم کو برداشت نہ کرے، کسی غلط حرکت کو برداشت نہ کرے، اور اسے یہ اعتماد ہو کہ اس کی بات سنی جائے گی۔ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، اپنی بیٹی کو سکھائیں کہ محبت آنکھوں پر پٹی نہیں باندھتی، محبت خود کی عزت کرنے سے شروع ہوتی ہے۔ اب یہ سکھانا کیوں ضروری ہے؟ یہ سکھانا اس لیے ضروری ہے کہ ہماری بیٹیوں پر ایک جو ہے نا وہ سرٹن ایج آتی ہے جب ہماری بیٹیاں فلموں، ڈراموں اور سوشل میڈیا سے سب کچھ سیکھتی ہیں، اور وہ محبت میں سب کچھ برداشت کرنے کا نام سمجھتی ہے کہ محبت یہ ہے۔ حالانکہ سچ تو یہ ہے کہ محبت وہ رشتہ ہے جو آپ کو مضبوط کر دے، توڑے نہیں۔ اچھا، پھر ڈیفرنٹ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو ہماری بچیاں جو ڈپریشن کا شکار ہو جاتی ہیں اور اپنی زندگی بیچارگی کی گزارتی ہیں، تو ہم نے اپنی بچیوں کو اس سب سے بچانے کے لیے کیا کرنا ہے؟ ہم نے سکھانا ہے کہ محبت میں اعتماد، احترام اور برابری ضروری ہے۔ اسے یہ سکھانا کہ شادی زندگی کا مقصد نہیں بلکہ زندگی کا ایک حصہ۔ اپنی بیٹیوں کو یہ بات ضرور سکھائیں کہ ان کی پہچان کسی اور کے نام سے نہیں بلکہ ان کی محنت سے بنے گی۔ ہم نے اپنی بچیوں کو زندگی کا اصل مقصد سمجھانا ہے، اور اصل مقصد کیا ہے؟ ہماری بیٹیوں کی اپنی پہچان، اپنی خوشی اور اپنے خواب۔ آپ اپنی بیٹی سے اس کے خواب اور خیالات کے بارے میں بھی ضرور بات کیا کریں۔ آپ ماں ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے خواب، اس کے خیالات کیا ہیں۔ اسے یہ سکھائیں کہ محبت میں سب سے پہلے خود سے محبت کرنا ضروری ہے، کسی اور سے بات
بعد میں، تو اسے اپنے آپ پر خود اعتمادی کرنا سکھائیں، اس کے فیصلے کرنے میں اس کا ساتھ دیں اور پھر اس کی سپورٹ کریں اور اسے اپنا فیصلہ کرنے کی طاقت دیجیے۔ تو جناب یہ تھی وہ 5 باتیں جو ہر ماں بچپن میں اپنی بیٹی کو دے سکتی ہے۔ دنیا کی ہر ماں چاہتی ہے کہ اس کی بیٹی خوش رہے، لیکن خوشی صرف دعاؤں سے نہیں تربیت سے آتی ہے۔ تو جناب بس یہی تھا میرا آج کا ویلوگ۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور خاص طور پہ ان پیرنٹ کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا جن کی ماشاءاللہ سے بیٹیاں ہیں، تاکہ ان کو بھی اویئرنیس ملے اور ان کا بھلا ہو۔ تو بس میں آپ سے یہاں پر اجازت چاہوں گی، میری بہت ساری دعائیں اپنی بہنوں بیٹیوں کے لیے اللہ تعالیٰ سب کو حفظ و امان میں رکھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔